औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। जी मेरे आज के 3 मौजू है और तीनों मौजू इंतहाई अहम हैं। बड़ी अंदर की खबरें ढूंढ ढूंढ के निकाल के लाया हूँ जो कि आपको बाकी चैनलों से मिलेगी 4-5 दिन के बाद या हफ्ते बाद इंशाअल्लाह। वो मैं आपको मुझे ये एजाज़ हासिल है, मेरे टीवी चैनल को ये एजाज़ हासिल है कि मैं सबसे पहले आप लोगों का ऐसी खबरें पहुंचाता हूं। तो पहला मौजू है आज का कि पिनकी पीरनी बुशरा बीबी अल मारूफ पिनकी पीरनी का एक बहुत बड़ा अड्डा पकड़ा गया है। अब किस चीज़ का पकड़ा गया है इस पे बात होगी। इसके अलावा जो सबसे पहले जिसने नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था तो उस वक्त जाके मस्जिद नबी में चोर चोर के नारे लगाए थे, वो सियालकोट का मरदूद उस्मान डार, वो कहाँ से गिरफ्तार हुआ है उस पर बात होगी। वो गिरफ्तार हो गया है, इंशाल्लाह अपने अंजाम को बहुत जल्द पहुँचेगा। ये वो मरदूद है जिसने पहल की थी, उस वक्त वज़ीर आज़म था नवाज शरीफ, जब पहली मरतबा इसने खाना मस्जिद नबवी के अंदर चोर चोर के नारे लगाए थे। और ये है भी कादियानी है, मुसलमान नहीं है, ये भी मैं आप लोगों को बता दूं। जो वहाँ पे जो उस्मान डार को देते हैं ना वोटें, वो अपने ईमान की फिक्र किया करें। कादियानियों को वोट देना हराम है क्योंकि हमारा आइन इनको काफर डिक्लेयर कर चुका हुआ है। उसके लिए मैं सलूट पेश करता हूँ मौलाना मदूदी को और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को। तो इसके अलावा बात होगी कि इमरान खान ने अपने आप को सिलेंडर कर दिया है, सारे बयान दे दिया है। JIT जो बनी थी 9 मई के वाक़यात में कि ये सब कुछ मेरा ही प्लान किया हुआ था, बल्कि ये भी बता दिया है वो उसने अपने ऊपर ले लिया, लेकिन इसका प्लान नहीं था। ये प्लान था अमेरिका का, इसराइल का और इंडिया का, ले इसने अपने नाम पे लिया क्योंकि ये उनका बाएतमाद एजेंट है, उनके एतमाद को कभी ठेस नहीं पहुंचाएगा। तो इस पे बात होगी। इसके अलावा अब सैयद आसम मुनीर साहब का डंडा चला है, डॉलरों का भी 2 अरब डॉलर एक जगह सिर्फ पकड़े गए हैं। कहाँ से ये भी बताऊंगा। वहीं से डेली 2 अरब डॉलर अफगानिस्तान जा रहे थे, ये भी तफसील बताऊंगा। आटा किस किस के उससे पकड़ा गया है, चीनी पकड़ी गई है, ये भी तफसील बताऊंगा। और उससे पहले मेरी एक ही अपील है, आप सबसे एक ही अपील है कि देखें, मैं पाकिस्तान का सबसे सीनियर तरीन सहाफ़ी भी हूँ। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार में इतवार का दारिया लिखने से किया था, जो कि आज तक जारी और सारी है। तो इसके अलावा सबसे सीनियर यूट्यूबर होने का एजाज़ भी मेरे पास ही है क्योंकि मेरी उम्र 75 साल है। तो मेरा सिर्फ आप लोगों से एक अपील है कि नए आने वालों को मैं अपने चैनल पे वेलकम करता हूँ। ये मेरा चैनल नहीं है, ये पाकिस्तान के 26 करोड़ आवाम का चैनल है, ये आप सबका चैनल है। और आप जैसे ही मेरी वीडियोस देखते हैं ना तो लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें और घंटी के बटन को आल पे पुश कर दिया करें। और इसके अलावा अपने घर में देखें, दोस्तों में, अजीज़ व कारब में जितने भी लोगों के व्हाट्सएप बने हुए हैं उन सब से सब्सक्राइब करवाया करें, क्योंकि आजकल सच की कदर नहीं है, झूठ बिकता है, ऐसे मोतियों की तरह बिकता है।
सच की कदर कोई नहीं रही है, आखिरी वक्त चल रहा है ना। तो मैं सच बताता हूँ, भला मुझे इतने से सब्सक्राइबर मिले, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह निज़ाम चला रहा है। वरना दुनिया के में क्या पावर है, पूरी दुनिया भी मिल के आ जाए ना तो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती है, जब तक मैं, अल्लाह मुझे इस लाइन पे मजीद तौफीक अता फरमाए कि मैं सच बोलूं। और यूथियों से मेरी एक ही अपील है कि देखें, मैंने आप लोगों को जितनी भी खबरें दी हैं, एक भी झूठी साबित हुई हो तो बताएं। इसलिए मेरा चैनल देखा करें कि मेरा चैनल आप लोगों को सच बताता है। क्योंकि मैं, मेरा कोई वो दुश्मन तो नहीं है इमरान नियाजी, सिर्फ मैं इसलिए उसकी मुखालफत करता रहता हूँ कि वो मुल्क का गद्दार है, पाकिस्तान का गद्दार है। ये पूरी की पूरी पीटीआई जितनी भी है ना, ये चोरों और डाकुओं की जमात है। अब देखें जितने भी पकड़े जा रहे हैं, हाँ, सबसे पहले मेरी एक ही अपील है कि देखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें और घंटी के बटन को आल पे पुश कर दिया करें। और नए आने वाले और पुराने जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है लेकिन घंटी के बटन को आल पे पुश नहीं किया हुआ है, उन सब भी अपील है कि घंटी के बटन को लाजमी आल पे पुश कर दें। इसके अलावा वीडियो स्किप ना किया करें। 10-15 मिनट की वीडियो होती है, उसके बाद 10 मिनट की दुआ होती है, 5 मिनट तारफ में लग जाते हैं। तो इस तरह आधे घंटे में आधा घंटा, 24 घंटों में आधा घंटा निकालना कोई मुश्किल नहीं है। तो आखिर में जो दुआ होती है ना, उसमें लाजमी शिरकत किया करें। और उसका तरीका यह है कि जो भी नेक कोई ख्वाहिश हो, इरादा हो, उसको दिल में रखें, नेक हो, और उसके बाद हाथ खड़े करें और बुलंद आवाज से आमीन आमीन बोला करें। पता नहीं किसके आमीन कहने से हम सबके बिगड़े काम बन जाए। तो ख़ास तौर पे जो बच्चियों के रिश्तों के सिलसिले में परेशान है, वो भी लाजमी उसमें शिरकत किया करें। तो अब आप आ जाएं जनाब पहले मौजू की तरफ। कराची में जनाब एक मुखबरी हुई है अंदर से, और बहुत बड़ा स्मगलिंग का अड्डा पकड़ा गया है, इतना बड़ा कि हजारों ट्रक उसके अंदर चले जाए ना तो पता भी नहीं चलेगा। गेट बिल्कुल छोटा सा एक तंग सी गली में है, लेकिन ऐसा अंदरूनी तौर पे जैसे वो बंकर नहीं बने होते हैं, ऐसे बना हुआ था। मैं तो हैरान होता हूँ कि किस तरीके से ये इस मुल्क में रहते हुए बनाते रहे, और इनमें उन करप्ट जर्नैलों की आशीर्वाद इनको शामिल रही है। उनके बगैर ये सवाल ही नहीं पैदा होता था जो इतना बड़ा बन जाए अड्डा कि पता ना चले फौज को या एजेंसियों को। वो करप्ट जर्नैल शामिल थे। अब आया ना ईमानदार सैयद अली का शेर। अली अल्लाह का शेर है और ये अली का शेर है। इसने हाथ डाला है इन पे, इसने हाथ डाला है अपने जर्नैलों, करप्ट जर्नैलों पे, इसने हाथ डाला है करप्ट सियासतदानों पे, इसने हाथ डाला है करप्ट जजों पे। अब इंशाल्लाह आगे देखिएगा, रिटायर्ड होने के बाद बंदियाल ग्रुप का भी अशर आप लोगों के सामने आ जाएगा, सिर्फ 4-5 दिन की बात है। तो अब आप आ जाएं जनाब के, वो इतना बड़ा गोदाम पकड़ा गया है, इतना बड़ा कि हजारों गाड़ियां उसके अंदर चले जाए ना, 22 व्हीलर ट्रेले हजारों के हिसाब से अंदर चले जाए ना तो पता भी नहीं चलेगा, इतना बड़ा गोदाम है। और गली के, छोटी सी गली, कोई सोच भी नहीं सकता था कि इस गली के अंदर इतनी बड़ी तबाही बैठी हुई है। और मनशियात का अड्डा, जिस जहां से पूरे पाकिस्तान को मनशियात सप्लाई होती थी, और उसके बदले में वहां से बरामद हुए है टनों के हिसाब से चीनी, घी, आटा और यूरिया खाद। यहाँ पे इस किसान हमारे मारे मारे फिरते थे, यूरिया खाद के लिए ब्लैक में खरीदते थे, और वो सारी वहाँ पे स्टॉक होती थी, और वहाँ से अफगानिस्तान और मिडिल ईस्ट को सप्लाई हो जाती थी। ये बहुत बड़ा नेटवर्क पकड़ा है। मैं सलूट पेश करता हूँ अपनी एजेंसियों को, और सलूट पेश करता हूँ अपने आर्मी चीफ साहब को कि उनकी क़यादत में यह कारनामा अंजाम दिया गया है। और वहां से एक और चीज भी बरामद हुई है, एक इंतहाई गलीज चीज, गंदी चीज बरामद हुई है। वो क्या? एक बहुत बड़ा कादियानी वहां से पकड़ा गया है, जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्स्ट टाइम जाके तौहीन की थी। मस्जिद नबी में
نواز شریف وزیر اعظم تھا، دورے پہ گیا، نو سوری حج پہ گیا، وہ 27ویں رات وہاں پہ گزارتا تھا نا ہر سال رمضان کے مہینے میں، وزیر اعظم تھا ابھی وہ، تو مسجد نبوی میں اس مردود نے جا کے نعرے لگائے تھے چور چور کے. اس وقت تو بچ گیا تھا، لیکن اب اللہ کی پکڑ میں آ گیا ہے. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. وہ وہاں اندھیر نہیں ہے، دیر ضرور ہے پر اندھیر نہیں ہے، انصاف ملتا ہے ضرور. اب انصاف ملا ہے. کون پکڑا گیا ہے؟ عثمان ڈار اس اڈے سے پکڑا گیا ہے، اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ اڈا جناب پنکی پیرنی کے کزن کا ہے، اور پنکی پیرنی اس میں 50% کی حصے دار ہے، پارٹنر ہے اس کی. اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ یہ کس طرح کے لوگ یہ یوتھیوں نے حکمران بنا کے ملک پہ بٹھائے ہوئے تھے، جنہوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے. تو اس کے علاوہ دیکھیں کہ وہ وہاں پہ پکڑا گیا ہے. اچھا، اس کے علاوہ پشاور میں جتنے بھی اڈے بند ہوئے ہیں نا، جتنے بھی اڈے وہاں پہ پکڑے گئے ہیں نا، سب کے سب پی ٹی آئی کے لوگ چلا رہے تھے. کون؟ علی امین گنڈا پور. وہاں سے $2 ارب ڈیلی تورخم بارڈر کے ذریعے افغانستان جا رہا تھا. اس کے علاوہ چینی جا رہی تھی، آٹا جا رہا تھا، گھی جا رہا تھا. اور اس کے علاوہ دوسرا چھاپا پڑا ہے بلوچستان میں، وہاں پہ بھی 2 افغانی پکڑے گئے ہیں. ان کی بیک پہ بھی یہ علی امین گنڈا پور گروپ ہی نکلا ہے، جو کہ چمن کے راستے $2 ارب ڈیلی افغانستان بیچتے تھے. اب دیکھیں یہ نیٹ ورک ختم ہوا ہے نا، تو یہاں پہ ڈالر نیچے آنا شروع ہوا ہے اور پیسہ روپیہ مستحکم ہونا شروع ہو گیا ہے. اب جو یوتھ کے کہہ رہے تھے کہ جنگ زدہ افغانستان میں ڈالر ہم سے نیچے ہے، وہاں اب ڈالر اوپر جانا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ اب ان کو ڈالر ملنا بند ہو گیا ہے. یہ وہ احسان فراموش قوم ہے نا، جو پوری زندگی ہمارے ہی خون پسینے کی کمائی پہ پلتے رہے ہیں، اور ہمیں ہی ڈس رہے تھے، ہمارا خون چوس رہے تھے. یہ جو ڈالر یہاں سے جا رہے تھے نا، یہ ہم 26 کروڑ عوام کا خون جا رہا تھا. اور اس میں جو بھی جتنے بھی لوگ ملوث ہیں نا، سب کے سب پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، کوئی کسی جماعت کا نہیں ہے. میں کنفرم رپورٹ آپ کو دے رہا ہوں، لکھ کے دینے کو تیار ہوں. یہ میری ویڈیوز بطور ثبوت رکھ لیں، اس میں تمام لوگ پی ٹی آئی کے شامل ہیں. اور سب سے بڑا یہ علی امین گنڈا پور شامل ہے. اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ اگر کوئی شامل ہے تو وہ یہ پنکی پیرنی شامل ہے. اس کو آپ عام عورت نہ سمجھیں، یہ بڑی اتنی اونچے لیول کی چیز ہے نا کہ بندہ مارنا تو اس کے لیے ایسے کہ یتیم بچیوں کو 12 13 سال کی بچیوں کو پہلے یہ عمران نیازی کی حوث کا نشانہ بنواتی تھی، اور اس کے بعد یہ ان کو بلی چڑھاتی تھی، زندہ جلا دیتی تھی. جنات کو ان کا وہ خون اور ہڈیاں پیش کرتی تھی. جنات کی خوراک تو ہڈیاں ہی ہیں. یہ بڑی جادوگر ہے چوٹی کی. تو لیکن آپ سب اللہ کی پکڑ میں آ چکے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی آئیں گے. تو اب انشاءاللہ ہمارا ملک محفوظ ہو گیا ہے. اب انشاءاللہ ڈالر بھی نیچے آئے گا اور مہنگائی بھی کنٹرول ہو جائے گی. اب ڈنڈا چلا ہے نا، یہ قوم ہی ڈنڈے کی ہے. یہ وہ جاہل قوم ہے نا کہ جس نے اپنے محسن پاکستان یہ عبد القدیر خان کے جنازے میں جو بندہ شامل نہیں ہوا تھا، اس کی اب بھی پوجا کر رہے ہیں یہ مردود. اللہ ان کا بیڑا غرق کرے کہ یہ اب بھی اس کی پوجا کر رہے ہیں کہ گلگت بلتستان میں بھی اسی کو جتوایا. یہ ان کی ماں کا یار تھا نا، اس لیے جنہوں نے ووٹ دیے ان کو کہہ رہا ہوں، وہ ان کی ماں کا یار تھا جس نے ملک تباہ کیا، اسی کو ہی ووٹ دے رہے ہیں، اپنی ماں کے یار کو. اور اس کے علاوہ یہ کے پی کے میں جو سیٹ جیتی ہے، وہ تو خیر ہے ہی وہ جاہل قوم ہے کہ جس کو ابھی تک کبھی امریکہ پیسے دے کے خرید لیتا ہے، جاؤ بھائی جہاد کرو، جہاد کے نام پہ بک جاتے ہیں. ان پہ کیا میں بات کروں. ان میں تو بس یہ سمجھ لیں کہ 10% غیرت مند ہے، 90% بے غیرت ہے. اگر ان میں غیرت ہوتی تو وہ اس بندے کو ووٹ دیتے جنہوں نے کے پی کے کی 10 سال حکومت کی وہاں پہ، اور صوبہ 70 سالوں میں
कितना 76 सालों में कितना कर्जदार था? 80 अरब का। और इन्होंने 10 साल में उसको कितना कर्जदार कर दिया? 996 अरब का। कोई एक यूथिया मुझे बता दे कि केपीके में ये काम हुआ है। उनके पास बस एक ही काम होता है, हाँ जी वो सेहत कार्ड जारी किए थे खान साहब ने। भाई ये तो 1995 में नवाज शरीफ ने ना सॉरी 2015 में नवाज शरीफ ने फर्स्ट टाइम बलोचिस्तान से शुरू किए थे और उसके बाद चारों सूबों में इनको फैलाया गया था। ये तो उस वक्त से चल रहे हैं, ये तो नवाज शरीफ का वो था। और इसमें भी फ्रॉड उन्होंने किया है कि वो पैसा सारा प्राइवेट अस्पतालों से कमीशन पे लेके तो उनको बंदर बांट करते रहे हैं। हर एक ईंट उठाओ ना तो नीचे से करप्ट आदमी निकलेगा, और ताल्लुक किससे होगा? पीटीआई से। ये जमात ही ऐसी जमात है, गलीज लोगों की, गंदे लोगों की जमात है। अब वो जो 2 माइयाँ नहीं पकड़ी गई थी, मैंने पूरा एक व्लॉग किया था इंग्लैंड में, जो माँ बेटी ने मिलके तो बेटी और माँ ने मिलके अपनी माँ के यार को कत्ल किया था। माँ के साथ उसकी सेटिंग थी, जवान बेटी की माँ उसकी सेटिंग थी, और अब उन दोनों का भी ताल्लुक निकला है पीटीआई से। वो जो यूट्यूबर थी उसकी टिक टाकर थी, वो चोटी की, ये इंग्लैंड में जो कत्ल हुआ है उसकी बात कर रहा हूँ, उनका ताल्लुक भी पीटीआई से ही निकला है। तो अब बाहर भी खड़क गया है। वो जो माइयाँ जाके वहाँ पे रोज हंगामे करती थी ना नवाज शरीफ के घर, और वो शयान लड़का जिसके बाप का ही पता नहीं है, वो भी वहाँ जाके तो रोजाना बकवास किया करता था ना। अब वहाँ से वो भाग गए हैं, क्योंकि अब उनको पता चल गया है कि इंटरपोल के जरिए अब वह हमें पाकिस्तान लाने के लिए हमारा बाप बैठ गया हुआ है। और अब बंदयाल जो उनका सपोर्टर था ना, बंदयाल अब जा चुका है, और बंदयाल ने जाते जाते आखिरी दरख्वास्त भी कबूल कर ली है इमरान खान की कि वो जो कानून बना है ना, ये साइबर का कानून बना है और एक वो दूसरा आर्मी एक्ट का, ये दोनों कानून पे सदर ने दस्तखत नहीं किए हैं, लिहाजा इनको गैर कानूनी करार दिया जाए। इसके लिए आप तो बंदयाल के पास 6 दिन रह गए हैं, लेकिन इसके लिए वो एक काम करेगा, क्योंकि घटिया आदमी हमेशा घटिया ही सोच रखता है ना, घटिया काम करता है। और वो घटिया तरीन काम क्या करेगा? पहली पेशी में इसको उड़ा के रख देगा, सुनेगा ही नहीं मुखालफ वकील को या मुखालफ पार्टी को या गवर्नमेंट को, सुनेगा ही नहीं, उड़ा के रख देगा। ये जाते जाते ये काम करेगा, लेकिन उसके बाद जो उसका असर होगा ना, इंशाल्लाह आप लोग देखिएगा कि कुत्ते की तरह, कुत्ते से भी बदतर, इस कुत्ता तो फिर भी वफादार जानवर है, सूअर से बदतर इसका असर होने वाला है। ये मौत मांगेगा तो इंशाल्लाह इसको मौत नहीं मिलेगी, इसको और एक साकब निसार को, ये पाकिस्तान की तबाही के, और फैज को, जनरल फैज को, ये पाकिस्तान की तबाही के 3 किरदार है। ये मौत मांगेगी भी तो इंशाल्लाह इनको मौत नहीं नसीब होगी। क्योंकि आज अगर यहाँ पे लोग फाके कर रहे हैं, यहाँ पे लोग अगर खुदकुशियाँ कर रहे हैं, यहाँ पे लोग अगर अंधेरे में बैठे हुए हैं, बिजली गैस के मीटर उतर गए हैं, तो ये लोग जिम्मेवार हैं जो आलमी ताकतों से डॉलर लेके खुद तो बन गए हैं खरबपति। हाँ, इसके बाद ये देखिएगा कि मेरी सिर्फ एक ही अपील है, मैंने कभी अपील नहीं की है सैयद आसम मुनीर साहब से, मेरी एक ही अपील है कि देखें, आपने अगर बिस्मिल्लाह करनी है ना किसी अच्छे काम की, तो ऊपर से करें, अपने अदारे से करें। आपके अदारे में जर्नैल जितने भी बैठे हुए हैं ना चेक पोस्टों पे, ये स्मगलिंग वो करवा रहे हैं, ईरानी तेल स्मगलिंग वो करवा रहे हैं, और मनशियात की स्मगलिंग में वो मुलव्वस हैं। और ख़ास तौर पर एंटी नार्कोटिक्स बनी तो मनशियात रोकने के लिए थी, सबसे ज़्यादा उसके अफसरान इसमें मुलव्वस हैं। इसके अलावा अगर बिस्मिल्लाह करनी है ना, तो जनरल आसिम बाजवा से करें, जो इस वक्त अमेरिका में जाके बैठा हुआ, उसको इंटरपोल के जरिए वापस लाएं। उसने सबसे ज़्यादा, वो 5 साल रहा है बलूचिस्तान में, सबसे ज़्यादा स्मगलिंग करवाने में उसका हाथ था, और सबसे ज़्यादा पाकिस्तान का करप्ट जर्नैल भी वही है जिसने 5 साल तक सी पैक रोके रखा था।
سی پیک نہیں بننے دیا، چائنا کی کمپنیوں کو وہاں یہاں سے بھگایا، اس کے عوض جا کے اپنے آقا جو تھا نا اس کا اور عمران کا، امریکہ، اس سے وہاں جا کے انعام لے کے بیٹھا ہوا ہے، غداری کا تمغہ منہ پہ سجا کے بیٹھا ہوا ہے، وہ پیزے بنا کے، پیزا سینٹر بنا کے نا، دکانیں پرچیز کر کے خربوں کی جائیدادیں بنا کے بیٹھا ہوا ہے نا، وہ تمام جائیدادیں بیچ کے پاکستان پیسہ لایا جائے اور اس کو بھی انٹرپول کے ذریعے واپس لا کے اس سے بسم اللہ کی جائے تو انشاءاللہ پاکستان کی 26 کروڑ عوام آپ کا ساتھ دے گی، اور اس وقت تک کوئی انتخابات نہیں چاہیے کسی، میں آپ کو 26 کروڑ عوام کی آواز بتا رہا ہوں کہ نہیں چاہیے۔ اگر پیپلز پارٹی اس وقت زور دے رہی ہے تو وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، کیونکہ انہوں نے بھی پوری زندگی سندھ میں سوائے لوٹ مار کے اور کیا کیا ہے۔ سندھ میں آج بھی جا کے دیکھیں کہ لوگ پاؤں سے ننگے جوڑوں چھپڑوں کا پانی پینے پہ مجبور ہے، یہ حال ہے وہاں پہ۔ یہ وہاں پہ اگر سب سے زیادہ کرپٹ ہے نا کوئی جماعت تو وہ پیپلز پارٹی ہے سندھ میں، چاہے پیپلز پارٹی ہے، چاہے پی ٹی آئی ہے، چاہے نون لیگ ہے، چاہے مولانا صاحب کی جماعت ہے، چاہے جماعت اسلامی ہے، جس بھی پارٹی میں کرپٹ آدمی ملے نا لٹکا دیں جناب سید صاحب، آفت صاحب، کسی کا لحاظ نہ کریں، بلا تفریق ایسا ڈنڈا پھیر دینا، ایسا رندہ چلائیں نا کہ ایسے صاف ستھرے ہو کے جو پیچھے تھوڑے بہت سیاستدان بچیں ان کو اسمبلی میں پھر پہنچنا چاہیے تاکہ ملک ترقی کرے، اس سے پہلے ملک ترقی نہیں کر سکتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آج کے ویلاگ کو اختتام پذیر کرتا ہوں کہ 2 جگہ سے اسمگلنگ ہو رہی تھی، دونوں جگہ پہ پی ٹی آئی ملوث نکلی ہے، علی امین گنڈا پور ملوث نکلا ہے، مراد سعید ملوث نکلا ہے، عثمان ڈار ملوث نکلا ہے۔ عثمان ڈار اس اڈے پہ کیا کر رہا تھا؟ وہاں پہ چھاپا مارا گیا منشیات کے لیے اور وہاں سے برآمد ہوا عثمان ڈار، مطلب یہ کہ پورے کا پورا ہوائی بگڑا ہوا تھا، سب کے سب چور ڈاکو کٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے مل کے ملک کی جڑیں کھوکھلی کر دی ہیں۔ ان کو اب اوپر پہنچانے کا انتظام کریں تاکہ جلد سے جلد ملک ترقی کی طرف جا سکے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اپنے ویلاگ کو یہیں پہ اختتام پذیر کرتا ہوں، اور آئیں پھر دعا کریں کیونکہ اس کے بعد نماز کا ٹائم بھی ہو جائے گا، 4 ہو گئے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ، اے میرے مالک، اے میرے پروردگار وحدہ لا شریک، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ملک پاکستان کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما۔ یا اللہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ملک پاکستان کو قیامت تک قائم و دائم رکھ۔ یا اللہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، فوج پاکستان کی حفاظت فرما، اور پاکستان کو جتنے بھی جو ملک بھی، چاہے جو بھی عالمی طاقتیں پاکستان کو تباہ کرنا چاہتی ہیں، یا اللہ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا اللہ تو ان تمام عالمی طاقتوں کو تباہ و برباد فرما، اور تمام ان لوگوں کو بھی تباہ و برباد فرما جو اس میں ان کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں۔ اور یا اللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ جتنے بھی کرپٹ جج ہیں، چاہے وہ سپریم کورٹ میں ہیں، چاہے ہائی کورٹ میں ہیں، چاہے سیشن کورٹ میں ہیں، یا اللہ ان سب کو ہدایت نصیب فرما، اگر ہدایت کے قابل نہیں ہے تو ان کو تباہ و برباد فرما۔ یا اللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمارے کمانڈر ان چیف آفت سید عاصم منیر صاحب کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما،
اور ان کو اور ان کے بیوی بچوں کو اور ان کی فیملی کو یا اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھ، ان کے سب وفادار ساتھیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، اور آرمی کے اندر، نیوی کے اندر، ایئر فورس کے اندر جتنے بھی غدار چھپے ہوئے ہیں یا اللہ ان سب کو نیست و نابود فرما۔ یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان سب کو تباہ و برباد فرما۔ یا اللہ ہمارے ISI کے سربراہ کو اور ان کی فیملی کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما، اور ISI کے افسران کو، جوانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ان کو، ان کی فیملیوں کو لمبی زندگی، صحت والی زندگی عطا فرما، اور یا اللہ ان کو دشمنوں کی نظروں سے اوجھل کر دے، اور دشمنوں کو ان کی نظروں میں عیاں کر دے، ننگا کر دے، اور یا اللہ دشمنوں کو ان کے سامنے ظاہر کر دے، ان کو پہچان کرا دے دشمنوں کی۔ ہماری تمام ایجنسیوں کو یا اللہ، خاص طور پہ بلوچستان میں ہماری جتنی بھی ایجنسیاں کام کر رہی ہیں ان سب کو دشمنوں کا نیٹ ورک توڑنے میں ان سب کی غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما، اور یا اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمارے FIA کے جتنے بھی جوان ہیں، افسران ہیں، ان سب کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما، اور ان سب کو ملک کا وفادار بننے کی توفیق عطا فرما، اینٹی کرپشن، اینٹی نارکوٹکس میں اور رینجرز میں، پولیس میں افسران ہیں، جوان ہیں، چیئرمین نیب سمیت جتنے بھی افسران ہیں، جوان ہیں، ان سب کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرما، اور جو اس میں یوتھ کے بھرتی ہوئے ہوئے ان سب اداروں میں یا ملک کے غدار بھرتی ہوئے ہوئے ہیں، یا اللہ ان سب کو تباہ و برباد فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ ہم سب کے پر کرم فرما، رحم فرما، یا اللہ جتنے بھی بیمار ہیں لوگ، گھروں میں، اسپتالوں میں ہیں، یا اللہ ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور ان سب کی یا اللہ کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، اور یا اللہ جتنے بھی لوگ، جتنی بھی بچے بچیاں اس وقت بے اولاد ہیں، یا اللہ انہوں نے مجھے دعا کے لیے کہا، میری دعا ان کے حق میں قبول فرما، اور ان سب بچیوں اور بچوں کو یا اللہ اچھی نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما، اور یا اللہ جن کی اولاد نافرمان ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کی اولاد کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنانے میں غیب سے ان کی مدد فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا اللہ اس وقت پوری دنیا میں جتنی بھی بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں، شادی کی عمر ہو چکی ہے لیکن کسی بھی مذہب سے ہیں تو آدم علیہ السلام کی اولاد، یا اللہ ان سب بچیوں کو اچھے نیک لوگوں میں رشتے کروانے میں غیب سے مدد فرما، اور ان کے والدین کی غیب سے مدد فرما، ان بچیوں کی غیب سے مدد فرما اور آسانیاں پیدا فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ ان کو شرم و یا والی زندگیاں عطا فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب کو پانچوں وقت باجماعت نماز پڑھنے، قرآن پڑھنے اور روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کی غلطیوں کو، کوتاہیوں کو، جرموں کو، گناہوں کو معاف فرما، اور ہم سب کو یا اللہ صرف اور صرف اپنا ہی محتاج رکھ، اپنے علاوہ کسی کی محتاجی نہ دے، اور یا اللہ ہمارے بڑے جتنے بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں، مرد عورت بچے بچیاں، خصوصاً میرا ایک بیٹا جوان جا چکا ہے دنیا سے، میرے امی ابو، میرے دادا دادی، پردادا پردادی، سب پورا خاندان، اور جتنے بھی لوگ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ان سب کے جتنے بھی دنیا سے عزیز و قارب جا چکے ہیں وہ سب، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے جتنے بھی مرد عورت بچے بچیاں اس دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان سب کو یا اللہ خاص طور پہ جن کا کوئی پوچھے ہاتھ اٹھانے والا نہیں ہے ان سب کو بھی یا اللہ قبر کے عذاب سے بچا، دوزخ کی آگ سے بچا، ان سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور یا اللہ ان کی قبروں کو روشن فرما، ان کی قبروں کو ٹھنڈا فرما، اور ان کو قبروں میں بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اور یا اللہ جن جن گھروں میں تنگ دستی ہے ان گھروں کی تنگ دستی دور فرما، ان گھروں کے اوپر اپنا کرم فرما، رحم فرما، جن گھروں کے بجلی گیس کے میٹر اتر چکے ہیں ان کی غیب سے مدد فرما، اور دوبارہ میٹر لگوانے میں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمارے ملک کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما، اور ہمارے ملک کو IMF کے چنگل سے نکلنے میں غیب سے مدد فرما،
اور یا اللہ چائنا اور روس جو فیکٹریاں کارخانے سی پیک کے تحت لگانا چاہتے ہیں اس میں ان کی غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما، اور یا اللہ سی پیک کے تحت جو ریلوے کی پٹڑی بچھائی جا رہی ہے اس میں تو غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما۔ سی پیک کے تحت ایشیا کا سب سے بڑا ایئرپورٹ جو گوادر میں بن چکا اس کو جلد سے جلد ایکٹیو کرنے میں غیب سے مدد فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا اللہ ہم سب کی خطاؤں کو، غلطیوں کو، جرموں کو، گناہوں کو معاف فرما، ہم سب سے راضی ہو جا اور ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، اور روز قیامت ہم سب کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اور یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا کر، جو نہیں مانگ سکے ہیں وہ بھی عطا کر، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔